اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں زندہ رکھے, توحید پہ رکھے, اللہ ہمیں زندہ رکھے, رسول اللہ کی محبت اور ختم نبوت کے عقیدے کی محبت پر باقی رکھے, اللہ ہمیں زندہ رکھے, اہل بیت کی محبت پہ زندہ رکھے, اللہ ہمیں زندہ رکھے, صحابہ کی محبت پہ زندہ رکھے, رسول کریم کی پیاری ازواج ہماری مائیں ان کی عزت و عصمتوں کے دفاع پہ زندہ رکھے. اے اللہ تجھے تیرے پیارے چہرے کا واسطہ ہے مولا, ہمیں جب موت دینا تو اپنی توحید کے لیے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عقیدہ ختم نبوت کے دفاع کے لیے, صحابہ کی عصمتوں کے دفاع کے لیے, امی عائشہ کی دفاع کے لیے, امی عائشہ کی عصمت کے لیے قد مرنے میں, اے اللہ ہمارے لہو کو قربان کرنا, ہمارے لہو کو قبول کرنا, ہمیں شہادت دینا اور اس شہادت کو اپنے ہاں قبول فرمانا. حشر کا میدان لگے گا, مصطفیٰ کے سامنے حاضر ہوں گے, زبان حال سے کہیں گے یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اے اللہ کے نبی گنہگار تھے, اے اللہ کے نبی گنہگار تھے, اے اللہ کے نبی سیاکار تھے, لیکن اے اللہ کے پیارے نبی جو تیرے صحابہ کے خلاف زبان دراز ہوتی تھی, ہم رازیت کے سامنے پہاڑ بن کے کھڑے ہوتے تھے, ہماری بارش پر تربتے لگتی تھی, ہم دفاع کرنے کے لیے کھڑے ہوتے تھے, یاسر خبیث سیدہ کائنات کو گالیے دیتا تھا, ہم دفاع کرنے کے لیے کھڑے ہوتے تھے. اے اللہ کے نبی آج آپ سے اور ایک اوسر کے پانی کے سوالی ہے, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے آپ کے سامنے آئے ہیں, شفاعت کے طلبگار ہیں, اے اللہ کے نبی آپ کا پڑوس مانگتے ہیں, جنت میں اللہ ہمیں پیارے نبی کا پڑوس عطا فرمانا, پیارے نبی کے پیارے صحابہ کا پڑوس عطا فرمانا, پیارے نبی کی سوچات کا پڑوس عطا فرمانا, ہم اپنی ماں کا دفاع کرتے ہوئے زندہ رہے اور اپنی ماں کا دفاع کرتے ہوئے مر جائے. اے سنیو, اس زندگی کا کیا فائدہ ہے, تم زندہ رہو رسول کی عزت کو گالی دی جائے, تم زندہ رہو رسول کے صحابہ کو گالی دی جائے, تم زندہ رہو پیارے نبی کی پیاری جماعت جنہوں نے لہو قربان کیا رسول پہ, جنہوں نے مال قربان کیا رسول پہ, جنہوں نے بچے قربان کیے رسول پہ, ان کی عزتوں پہ آنچ آتی رہے. یہ زندگی بیکار ہے, کارآمد زندگی یہ ہے, جیو تو شیر بن کے جیو, ایمان کا پیغام دیتے ہوئے جیو, اور ایمان کا پیغام دیتے ہوئے شہادت کی موت پا کے اس دنیا کو چھوڑ کر رب کی جنتوں کی طرف روانہ ہو جاؤ.